बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कशीदगी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और पहले जो झड़प हुई और पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की और अफ़गानिस्तान ने एक अनप्रोवोक्ड अटैक किया और पाकिस्तान के ऊपर पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो बॉर्डर रीजन्स थे उनको खैबर पख्तूनख्वा में निशाना बनाया। लेकिन आज जो नुक्ता आपको समझाने की बारहा कोशिश करता रहा हूँ कि ये हमला जो आज हुआ है वो बलूचिस्तान तक फैल चुका है। आज अफ़गानिस्तान ने एक दफ़ा फिर रात की तारीकी में पाकिस्तान पर एक अटैक लॉन्च किया, पहले कुरम ट्राइबल रीजन में और फिर कुरम के बाद स्पीन बोल्दक और जो चमन बॉर्डरिंग रीजन है जो दूसरा बॉर्डर है पाकिस्तान का, एक खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है और दूसरा जो है फिर बलूचिस्तान प्रोविंस में है। वहाँ पर ये हमला होता है और इस हमले को पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने भरपूर तौर पर इसका जवाब दिया और कम से कम जो अभी तक फिगर सामने आए हैं कि 40 के करीब तालिबान फाइटर्स जो हैं इसमें वो मारे गए हैं। अब अंदाज़ा लगाएं कि अफ़गान इंटरिम गवर्नमेंट जो आपने आपको एक हुकूमत समझती है या कहती है या रिकग्नाइज़ करवाने की कोशिशों में है, वो अफ़गान तालिबान जो हैं वो अपने साथ अपने पुराने साथियों को ले कर के आते हैं और पाकिस्तान के ऊपर यलगार करते हैं और फिर वो कहते हैं कि जी हमारा बड़ा नुकसान हुआ है और हमने रिटेलिएशन में ये किया है। अब आप मुझे बताएं कि कोई गवर्नमेंट मिलिटेंट ग्रुप्स के साथ कभी किसी दूसरे मुल्क पर हमला आवर हुई है? तो पाकिस्तान का जो स्टांस इस वक्त दुनिया के सामने है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो एक इंटरिम सेटअप है वो एक मिलिटेंसी को पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी है उसको फ़रोग़ देने में मिलिटेंट्स की मदद कर रहा है। और मदद यूँ कर रहा है कि उनको बाकायदा तौर पर जगह दी गई है कि वहाँ पर वो रह रहे हैं और वहाँ से पाकिस्तान और के ऊपर वो अटैक करते हैं और फिर वापस चले जाते हैं और वहाँ पर उनकी सेफ़ हेवन्स हैं, पनाहगाहें हैं वहाँ पर उनकी। अब इस सारे अमल में जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस बारहा ये बात कहती रही हैं कि इस सारे अमल का जो सिलसिला है वो जाकर जुड़ता है नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट के साथ। यानी भारत की जो एक पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने की पॉलिसी है और जो कोशिश है उसका अगर आप सेकंड एपिसोड देखना चाहते हैं जो 9 मई वाली शिकस्त है भारत को, उसके बाद चूँकि बस तो कहीं नहीं चल रहा था तो फिर इंडियन गवर्नमेंट के पास और कोई स्पेस थी नहीं, तो उन्होंने फिर अपने जो किराए के उजरती कातिल हैं उनको पहले कोशिश की, तहरीक तालिबान पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की बात कर रहा हूँ, इनको बाकायदा तौर पर फंड्स देकर कोशिश की गई कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए मुख्तलिफ़ जो मिलिटेंट्स कार्रवाइयाँ हैं वो की जाएँ, जो उन्होंने की करने की कोशिश की और पाकिस्तान की जर्री अफवाज ने उनको बुरी तरह से नाकाम बनाया। और अब जब उन्होंने देखा कि ये बात तो इस तरह मज़ा नहीं बन रही, तो उन्होंने फिर एक नाम नहाद सो कॉल्ड एक जो गवर्नमेंट है इस वक्त अफ़गानिस्तान की, उसके अंदर भी उसको अपने साथ मिला लिया। और इस वक्त फ़ॉरेन मिनिस्टर साहब आपने देखा कि वो बहुत तवील दौरा उन्होंने किया, वो न्यू दिल्ली में रहे, वहाँ मुलाकातें हुई, बड़े उनको प्रोटोकॉल दिया गया। ये वही अफ़गान इंटरिम सेटअप है। जब ये पावर में आ रहा था तो मैंने पहले बताया कि उस वक्त इंडिया के कान खड़े थे और उनको ये ख़तरा था कि पाकिस्तान अब मज़ीद मजबूत हो जाएगा क्योंकि एक तालिबान रजीम जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर आ गई। उस वक्त की जो हाइब्रिड रजीम थी, जनरल फैज़ हमीद उस वक्त ISI के सरबराह थे, उन्होंने ये कोशिश की थी और हमारे साबिक़ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जो थे उन्होंने तालिबान को एक अपने साथ मिलाने, गुड तालिबान बैड तालिबान वाला फार्मूला अपनाया, लेकिन वो ज़्यादा काम नहीं किया और आज उसके रिज़ल्ट्स हमें भुगतना पड़ रहे हैं। अब जब पाकिस्तान की अफवाज जिनका बहुत नुकसान किया गया है और माजी में अभी रिसेंट पास्ट में आप देख लें बड़े बड़े ऑफिसर्स के ऊपर अटैक हो रहे हैं, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि साथ ही साथ अभी सीज़ फायर की ऊपर भी बात हुई और अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान से फिर रिक्वेस्ट की। यानी पहले हम हमला करते हैं, जब आपको मुंह तोड़ जवाब मिलता है तो फिर हम कहते हैं कि अब सीज़ फायर कर दें। अब सीज़ फायर तो हो गया है, पाकिस्तान ने जितने भी फ्रेंडली कंट्रीज़ थे, दोस्त ममालिक थे, उनका एक इजलास बुलाया, उसमें उनको सबको बताया कि ये सिचुएशन है और अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है सो कॉल्ड वो इस वक्त
کس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے، اور پاکستان کے اوپر وہ جو چڑھائی کر رہے ہیں ان کو اس میں انڈیا کی حمایت حاصل ہے. تو یہ بڑا کیٹیگوریکلی بہت واضح طور پر یہ بتا دیا گیا ہے تمام دوست ممالک کو جن کا انفلوئنس نہ صرف پاکستان کے اوپر ہے بلکہ انڈیا کے اوپر بھی اور افغانستان کے اوپر بھی ہے. ان کو یہ بات بہت واضح طور پر بتا دی گئی ہے پاکستان اپنی جو سالمیت ہے، جو خود مختاری ہے، اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا. اور اب جب انڈین نیکسس بہت ایکسپوز ہو چکا ہے اور یہ بالکل واضح طور پر یہ ثابت ہو چکا ہے کہ بھارت پاکستان کے جو اندرونی معاملات ہیں ان میں ڈائریکٹلی مداخلت کرنے کے بجائے اب وہ افغانستان کے تھرو پاکستان کے اوپر مختلف قسم کے حملے کرنے میں ملوث ہے. اور اس پورے عمل کو پاکستان بڑا کلوزلی دیکھ رہا ہے. اور دیکھ لیں اب ایسٹرن اور ویسٹرن بارڈرز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو پاکستان کسی بھی طرح سے اپنے دونوں بارڈرز کو یہ اس طرح کی کشیدگی کے لیے اس کے پاس اس طرح اتنی گنجائش نہیں ہے کہ وہ اپنے دونوں بارڈرز کو گرم رکھے اور وہاں پر اس طرح کی سچویشن بنائے. لیکن بھارت کی ایک جو چال ہے وہ کامیاب ہوئی ہے اور اس نے باقاعدہ طور پر افغانستان کو اس کام پہ لگایا ہے. اور یہ جو ابھی ریسنٹ اٹیکس ہوئے ہیں، اور ابھی آپ دیکھ لینا سیز فائر کب ہوتا ہے. سیز فائر اب افغانستان کی ریکویسٹ پر سیز فائر ہوا ہے، اور ابھی فارن آفس کا ایک اسٹیٹمنٹ جاری ہوا ہے جس میں انہوں نے بہت واضح طور پر کہا کہ افغانستان نے یہ سیز فائر کے لیے ریکویسٹ کی ہے جو پاکستان نے مان لی ہے. اب بات پہلے بھی کی اور اب بھی کر رہا ہوں کہ تحریک طالبان پاکستان سے آپ کچھ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. کابل کے اندر رجیم چینج کا جو ایک وقت ہے وہ آ چکا ہوا ہے، اور ایسی حکومت جو عوام ہیں ان کی امنگوں کے مطابق ہو. یہ جو گورنمنٹ ہے اس سے آپ مجھے بتائیں افغانستان کے اندر جب یہ آئے تب انہوں نے کیا کیا. آپ یقین کریں 1 سال 1.5 سال تک کم از کم وہاں سے لوگ انفلکس کرتے رہے. تمام کے تمام مہاجرین جتنے بھی لوگ تھے یہی افغانی سارے پاکستان میں آئے. ہم نے اس سے پہلے بھی 2 ملین افغان کو ابھی تک ہم نے ریفیوج دیا ہوا ہے اور یہاں پہ وہ رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور جن کو ابھی واپس بھیجا ہے اس بات کے اوپر بھی افغان گورنمنٹ خوش نہیں ہے کہ ان کو کیوں بھیج رہے ہیں. بھائی آپ اپنے ملک میں ان کو رکھیں نا، یہاں پر آپ ہم ان کو کھلاتے بھی ہیں اور کل کو پھر وہ ہمارے اوپر اٹھ کے حملے بھی کرتے ہیں اور ہمیں ٹیررزم میں وہ ملوث پائے جاتے ہیں. تو اس طرح کی سچویشن میں آپ یہ توقع کریں کہ جی افغان انٹرم سیٹ اپ جسے تحریک جو ابھی اس وقت طالبان جو موجود ہیں ان پاور ہیں، وہ تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کیسے کارروائی کریں گے. یعنی میں ہوں اور میرا ایک دوست ہے جو ہم اکٹھے مطلب کچھ دن پہلے اپنی مختلف قسم کی سرگرمیوں میں اکٹھے ملوث رہے ہیں، اور میں ایک دن اس سے الگ ہو جاتا ہوں اور میرے جو گولز ہیں وہ اچیو ہو جاتے ہیں. تو وہ جو دوسرا میرے ساتھ تھا میں اس کو کیسے کہوں گا کہ یار تو اب یہ کام نہ کر، تو وہ کیسے باز آئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کہے گا بھائی تیرا تو الو سیدھا ہو گیا ہے، تم تو پاور میں آ گئے ہو، میرا کام ابھی باقی ہے، میں تو اجرتی ہوں، میں تو اجرت اپنی لینی ہے، میں نے اپنا کام کرنا ہے. تو جو نٹوریس ڈیزائن ہے تحریک طالبان پاکستان کی، وہی ڈیزائن ایگزیکٹلی یو ایس کے خلاف اور اس وقت جو الائڈ فورسز تھیں ان کے خلاف یہی جہاد والا فارمولہ تھا جسے انہوں نے اپنایا ہوا تھا. اور نام نہاد جہاد کے اوپر انہوں نے جب پاور حاصل کر لی تو اس کے بعد اب پاکستان جس نے ان کو انگلی پکڑ کر چلانا سکھایا اسی کے خلاف یہ انڈیا کے کہنے پر آپ اندازہ لگائیں ہندتوا والی حکومت جو نریندر مودی کی ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ ہے اس کے ساتھ مل کر یہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز کے اوپر حملے کرتے ہیں. اور جب ان کو ریٹیلیٹ کیا جاتا ہے تو پھر یہ سیز فائر کی منتیں کرتے ہیں. تو اس طرح کی سچویشن میں اگر ریجن کے اندر آپ نے امن قائم کرنا ہے تو پھر آپ کو سیریسنس دکھانا ہوگی. اور یہ گورنمنٹ کسی بھی طرح سے سیریس نظر نہیں آتی کہ افغانستان کے اندر امن ہو، کیونکہ ان کے اپنے ڈیزائن شدہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے گورنمنٹ کیسے کیتی ہے، گورننس کا ان کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، اور نہ ہی وہ آگے لگ رہا ہے کہ وہ آگے یہ سسٹم وہ چلا سکیں گے. لہٰذا اب وہ انڈیا کی گود میں جا کر بیٹھ گئے ہیں اور ان کا خیال یہ ہے کہ انڈیا سے انہیں بڑا فائدہ ہوگا. اور انڈیا کا تو اگر آپ پچھلا پورا ماضی کا ٹریک ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں وہ کسی کی بھی دوست نہیں ہے. مطلب جب یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ یاری انہوں نے بڑھائی اپنی، تو جب پاکستان نے ان کی بینڈ بجائی اس کے بعد پھر آپ دیکھ لیں ان کا کیا حال ہے. تو آئندہ آنے والے دن بڑے کروشل ہیں، اور جو ریجنل کنٹریز ہیں خاص طور پر ایران نے بڑے کنسرنز کا اظہار کیا، چائنا نے بڑے کنسرنز کا اظہار کیا، سعودی عربیہ، قطر اور دوسرے ممالک نے بھی اپنے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، اور ساتھ یہ کہا ہے کہ یہ جو کانفلکٹ ہے یہ کسی بھی طرح نہ دونوں ممالک کے فائدے میں ہے اور نہ ہی باقی جو
پڑوسی ممالک ہیں ان کے فائدے میں ہے، بلکہ یہ پھر اگر اسی طرح چلتا رہا تو یہ معاملہ طول پکڑ سکتا ہے اور پورے خطے کو اپنی لپیٹ